قوت فکر و عمل پہلے فنا ہوتی ہے، تب کسی قوم کی عظمت پہ زوال آتا ہے۔ طاقتور مومن، جو اللہ پر مضبوط ایمان رکھتا ہے، یہ کمزور ایمان والے کے مقابلے میں اللہ کو زیادہ پسندیدہ اور زیادہ محبوب ہے۔ آدمی کا جسم طاقتور ہے، لیکن اس کے حوصلے اگر کمزور ہیں تو کیا فائدہ؟ اصل طاقت اس کے ایمان کی طاقت ہوتی ہے۔ دنیا میں ہماری ترقی، عروج اور اللہ کی نگاہ میں سربلندی حاصل کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے، اور وہ ہے ایمان۔ ایمان کی شاخیں، کیسے ہو مکمل ہمارا ایمان؟ جانیے شیخ عبد التواب کے ساتھ صرف آئی پلس ٹی وی پر، بہتر زندگی کے لیے۔